السلام علیکم، ویلکم ٹو لالیز کچن۔ آج میں آپ کو ھریرہ بنانا سکھاؤں گی۔ میری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ کے لیے لاتی رہوں مزیدار ریسیپیز۔ السلام علیکم، آج میں آپ کو ھریرہ بنانا سکھاؤں گی۔ جو ریشوز میں آپ کو تعداد بتا رہی ہوں، چار گلاس چار پیالے دودھ کی ہے، جس میں آپ دو چھوارے لے لیں، چھ سے یا پانچ عناب لے لیں، چار سے پانچ بادام، چار سے پانچ منقے اور چار پانچ ہی آپ پستے لے لیں، اور ایک انچ سے قریب آپ ٹکڑا گری کا لے لیں، اور خشخاش، یہ آپشنل ہے۔ میں ایٹ ٹائم پریفر کرتی ہوں، کبھی نہیں ڈالتی، لیکن خشخاش کوارٹر اسپون آپ نے لے لینا ہے۔ آپ نے اس کو اچھی طریقے سے دھو لینا ہے، اور اوور نائٹ آپ نے اس کو بھگو دینا ہے۔ آپ اس کو بھگو کے رکھ دیں تاکہ یہ سب چیزیں نرم ہو جائے، اور ہاتھ آپ اچھی طریقے سے دھو لیں، کیونکہ اس میں سے ہم نے گٹھلی نکالنی ہوگی۔ آپ اس طریقے سے اس کو یہاں سے کر کے اس کے اندر سے گٹھلی نکال لیں۔ یہ آفٹر پریگنینسی جو کے لیے، لیڈیز کے لیے بھی بہت اچھا ہوتا ہے، اور ونٹرز میں بھی یہ اچھا لگتا ہے، نرشمنٹ اس میں ہے، اور یہ گرم ہوتا ہے۔ عناب نہیں، سوری، منقے کی بھی آپ گٹھلی نکال لیں، اسی طرح عناب کے بھی ہم کر کے اس کی بھی آپ گٹھلی نکال لیں گے بلینڈ کرنے سے پہلے، کہ ان کو پھر ہم اچھی طریقے سے بلینڈ کر کے پھر ان کو ہم دودھ میں، اس کو دودھ میں پکائیں گے۔ کی گٹھلیاں نکال لی ہیں، اب ہم اس کو بلینڈر میں ڈال کے اور اس کو آپ نے بلینڈ کر لینا ہے، اور اس لیے میں آپ کو کہتی ہوں کہ اچھی طرح دھو کے ہاتھ آپ اس کو کریں کہ یہ بلینڈ ہوگا، پھر یہ بعد میں دودھ میں پکنا ہے۔ اور آپ جب بھی اس کو اوور نائٹ سوک کر لیں، اور جب بھی آپ سوک کریں گے تب بھی آپ نے ڈرائی فروٹ کو اچھی طرح دھو کے پھر آپ نے اس کو پانی میں بھگو کے رکھنا ہے رات بھر کے لیے۔ خشخاش بھی اسی میں ڈال لیں گے جو میں نے بھگو کے رکھی ہوئی تھی۔ اب ہم اس کو بلینڈ کرتے ہیں، اور یہ اس کے بعد ہم اس کو دودھ میں اچھی طرح پکائیں گے۔ ہم نے اس کو بلینڈ کر لیا، ڈیڑھ پیالی کے اندر ہم اس سارے مکسچر کو آپ بھگو دیں، اور اسی کے ساتھ آپ اس کو اچھی طریقے سے بلینڈ کر لیں۔ یہ ریشوز ہماری 4 کپ ملک کے لیے، اب ہم اس کے ساتھ اس کو اچھی طریقے سے ان کو پکا لیں گے۔ اب بھی ہم نے اس کو اچھی طریقے سے گرائنڈ کر لیا، اب ہم اس میں 4 کپ دودھ کے لیں گے، 4 سے آپ 5 کپ بھی کر سکتے ہیں۔ میں 4.5 کپ لے رہی ہوں تاکہ اچھی طرح یہ دودھ کو اچھی طریقے سے ایک بوائل دے دیں گے۔ ہاف جسم سمر کرنے لگے تو ہم اس کے اندر یہ ھریرہ جو ہم نے بلینڈ کیا ہے وہ ہم ایڈ کریں گے۔ اب ہم اس کے اندر یہ مٹیریل ایڈ کریں، اور اس کو اچھی طریقے سے ہم پکائیں گے۔ جب یہ ذرا تھک ہونے لگے گا تو پھر ہم اس کے اندر چینی ایڈ کریں گے۔ چینی آپ ہلکی سی ایڈ کر لیں، اور آپ ساتھ بھی سرو کر سکتے ہیں۔ پراپر بوائل لے رہے ہیں، اب ہم اس کے اندر کریں گے لونگی والا 1.5 چمچ ہم اندر چینی ڈالیں گے، اس نے اور باقی آپ ساتھ سرو کر سکتے ہیں، کوئی تیز نہیں کر لینا پسند کریں۔ دیکھیں کہ ھریرہ ہمارا تقریباً تھک ہو گیا، میں اس کو آپ کو پیالے میں، اس کا آپ نے جب اس میں مکسچر آپ نے ایڈ کر لیا، اس کو 15 سے 20 منٹ پکائیں تو یہ ریڈی ہو جائے گا۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل کو اوپر دیے گئے لنک کے ذریعے سبسکرائب کریں، اور اپنا بہت خیال رکھیں۔